علیکم فرینڈز، امید کرتا ہوں آپ خیریت ہوں گے۔ یہ ہیں بربری گوٹس اور ٹیڈی ماشاءاللہ سے، اور تقریباً 70 بکریاں الحمدللہ صابر گوٹ فارم پہ دستیاب ہیں، اور 3 بچے دینے کی صلاحیت رکھتی ہیں یہ ٹیڈی بکریاں، اور ماشاءاللہ سے پورے پاکستان میں نمبر 1 کوالٹی میں آتی ہے ٹیڈی اور بربری۔ اس میں بربری بھی ہیں، 20-25 بربری ہیں اور تقریباً 50 ٹیڈی ہے، اور بچے بھی خوبصورت دیتی ہیں ماشاءاللہ سے۔ یہ دیکھیں نا کیسے خوبصورت، اور ساری کھڑے کانوں میں، اور پیاری بکری ہے ماشاءاللہ سے۔ اور اگر کسی بھی بھائی کو چاہیے یہ ٹیڈی گوٹس، انشاءاللہ صابر گوٹ فارم پہ دستیاب ہے، اور پاکستان کے کسی بھی کونے پہ چلے جائیں اتنا ٹیڈی بکریاں کہیں پہ بھی نہیں ملیں گے۔ الحمدللہ ہمارے یہاں ایک سے بڑھ کر ایک ٹیڈی بکریاں، جیسا کہ مندرے چھترے، کوئی بھی نسل کے جانور خریدنا چاہتے ہو نا، انشاءاللہ سے ڈیرا غازی خان میں آپ کو اچھی سے اچھی چیزیں آپ کو صابر گوٹ فارم سے انشاءاللہ سے مل جائیں گی۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے، جیسا کہ یہ ٹوٹل 70 جانور ہیں، اور 2 بریڈر ہیں بربرے، ایک یہ گھوم رہا ہے اور ایک وہ والا کھڑا ہوا ہے سامنے، اور ماشاءاللہ سے بکریاں آپ کے سامنے، اور سارا خوبصورت زبردست سیٹ ہے۔ انہیں ٹورا ہوا تھا تھوڑا سا، یہ دیکھیں الحمدللہ ہمارے یہاں اتنی بکریاں نا، آپ کی سوچ سے بھی زیادہ لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں بکریاں اور بکرے ہوتے ہیں الحمدللہ۔ ہوں اٹھے ٹورو، اور یہ چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے۔ سبسکرائب، لائک، شیئر ضرور کریں ہماری ویڈیو۔ اور ٹیڈی بکریاں ماشاءاللہ اچھے بچے دیتے ہیں، اچھا قد اور اچھا وزن کرتے ہیں۔ اس کے بچے آپ جیسا کہ عید پہ پال کے بیچ سکتے ہو، اور خسی کرا کے، اور اگر کوئی کاٹو کا استعمال بھی کر سکتے ہو۔ جس ہی کیٹیگری کے بچے ہیں آپ اسی حساب سے بیچیں۔ کوئی ایسے بھی بکرے آ جاتے ہیں بچے، اس میں ہیرے آتے ہیں، اور لاکھوں لاکھ روپے کا بکرا بکتا ہے۔ ٹیڈی بکریوں کی تصویریں میں آپ کو دکھاؤں گا، اور نظر بھی آ رہی ہوں گی، اور انشاءاللہ سے اگر ٹیڈی بکریوں کا کام کرنا ہے نا، الحمدللہ مکمل طریقے سے آپ کریں، اور جہاں آپ کو زیادہ منافع دے۔ ٹیڈی بکری وہ چیز ہے، آپ پاکستان کے کسی بھی کونے پہ ان کے بچے بیچیں یا ٹیڈی بکریاں بیچیں، الحمدللہ آرام سے بکتی ہیں اور لاکھوں روپے کی صلاحیت رکھتی ہیں اگر گوٹ فارم بنائے اور ٹیڈی بکریوں کا۔ جتنا زیادہ تعداد میں بکریاں رکھو گے نا الحمدللہ، اتنا زیادہ فائدہ ملے گا۔ جیسا کہ یہ ہیرے ہیں نا بچے، ماشاءاللہ سے یہ چیزیں آپ دیکھیں، ننھے منہ بچے ہیں، اور بکری بلیک ہے۔ یہ قدرت کا نظام ہے نا، جو جیسی بریڈنگ آپ کرواؤ گے نا اتنے خوبصورت بچے آئیں گے۔ اور بھی بکریاں، ان کے بھی بچے ہیں، وہ بھی دکھاتا ہوں میں، لیکن یہ اور یہ، اس کو دیکھو کتنا فرق آ رہا ہے۔ ابھی ٹیڈی بربرا بریڈر چھوڑا نا، اس میں بربری کراس کروائیں گے، اور یہ دیکھیں نا یہ دودھ پی رہا ہے، اسی بکری کا بچہ ہے۔ یہ بچے چاہو یار اٹھتے جلدی آ۔ اور یہ جو بکریاں ہیں نا الحمدللہ پورے پاکستان میں جو ہے نا نہیں ملتی، صرف ڈیرا غازی خان میں زیادہ تعداد میں آپ کو بکریاں ملیں گی، ٹیڈی اور لال بربری ماشاءاللہ سے، اور پورے پاکستان میں ماشاءاللہ سے یہ مشہور ہے۔ اور گوشت کے لیے بھی یہ کام کر سکتے ہو، اور جو اس کے اگر اچھے بچے بھی آ گئے اور پال بھی سکتے ہو۔ پالنے کا مقصد یہ ہے آپ سیل پرچیز کریں، اور اس کے بعد آپ دو دو تین تین بچے بھی دیتی ہیں، سال میں 2 مرتبہ سوتی ہے، اور کم خرچے میں اور زیادہ منافع انہی چیزوں میں ماشاءاللہ سے ہوتا ہے۔ انہیں اکٹھے کر رہا ہوں ایک ہی جاتے، اور یہ دیکھیں نا اس میں بریڈر لگے ہوئے اپنی مرضی سے بکریاں کراس کر رہے ہیں، اور زیادہ تر ویسے بھی گبن ٹھہر چکی ہیں بکریاں، اور کیونکہ اس طرح کا مال بہت ہی کم ملتا ہے۔ ٹھیک ہے، جو کلیئر آپ کو بات بتا رہا ہوں نا، اگر جو بھی بھائی پہلو آئے گا انشاءاللہ سے پہلو لے جائے گا ٹیڈی بربری ماشاءاللہ سے، بچے بھی زیادہ دیتی ہیں اور ماشاءاللہ سے، اور گوٹ فارم میں آپ کو فائدہ بھی بہت زیادہ دے گی۔ اور جتنا زیادہ بکریاں رکھو گے الحمدللہ اتنا آپ کو زیادہ منافع آئے گا انہیں ٹیڈی بکریوں میں۔ سبسکرائب، لائک، شیئر کریں، اور میرا نمبر 0341-034-1995 اس نمبر پہ ابھی رابطہ کر سکتے ہو۔ اور ٹیڈی بربری ایک یہ اتنی خوبصورت بکری ہے نا ماشاءاللہ سے، جو ان کے بچے ہوتے ہیں اتنے پیارے ایکٹیو بچے ہوتے ہیں، خوبصورت، اور شوق بھی کریں الحمدللہ آپ بکریوں کے، اور بچے بھی ماشاءاللہ سے آپ ان کے جو ہے نا وہ تو آٹومیٹک پلتے ہیں، اور اچھا خاصا وزن اور قد کرتے ہیں ان کے بچے، اور ماشاءاللہ سے بہت ہی پیارے ہوتے ہیں، ننھے منھے ہوتے ہیں ماشاءاللہ سے۔ لوگ ایسے بھی ہیں ہرن کی کراس کرواتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کے بچے انہی جیسے آتے ہیں کراس میں، جیسے بربری کھڑی ہوئی ہے، اور ان کے کلر میں اتنے خوبصورت بچے آئیں گے نا، ننھے منھے بہت پیارے ماشاءاللہ سے۔ یہ آپ دیکھیں نا، اور بھی چیزیں میں نے آپ کو دکھائی ہیں، یہ دیکھیں۔ اور کیونکہ اس کے بچے آپ گوشت میں استعمال کر سکتے ہو، 5-6 مہینے کا بچہ تیار کر کے آپ بیچیں،
तकरीबन 10-12-15 हज़ार का तो यार आम ही बिकता है, ठीक है। इसके क्या खर्चा आएगा बकरी का, आप ये देखें, साल का बकरी का खर्चा 5-7 हज़ार रुपया आ जाएगा। नॉर्मल गिज़ा के ऊपर ये रहती है और फ़ायदेमंद बहुत ही ज़्यादा है। अगर ये बकरियां आपने एक मिसाल के तौर पे ली हैं और बेचना चाह रहे हो, ये आपको नुकसान नहीं देंगी। छोटे पैमाने पे जैसे कि आप 500 बकरी भी रखो ना, छोटा साइज़ है, छोटे पैसे हैं आपके, 13-14-15 हज़ार, 16 हज़ार, ज़्यादा से ज़्यादा इसमें 17 हज़ार की बकरी है ना, इसमें एक मिसाल दे रहा हूँ मैं आपको, बहुत मुनाफा देंगी आपको। आप पाकिस्तान के किसी भी कोने पे बेचें या उसी टाइम बिकेंगी और मुनाफा भी बहुत ज़्यादा देंगी ये बकरियाँ। ये देख सकते हैं माशाल्लाह, इसमें टेडी, बर्बरी और बर्रा नस्ल की भी है और ये अबलक टेडी भी है और हर कैटेगरी की इसमें मौजूद है। ये बड़ी मुश्किल से मैंने इकट्ठा सेट जमा किया है आप सब भाइयों के लिए, स्पेशल वीडियो मैंने कहा बनाएं, आप सब भाइयों को दिखाएं। वाकया इतने खूबसूरत जानवर होते हैं और इतने प्यारा सेट होता है माशाल्लाह से। ये डेरा गाजी खान में दस्तियाब हैं और मेरा नंबर 0341-034-1995, इस नंबर पे अभी रابطہ करें और ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी, आपको जितनी भी चाहिए माशाल्लाह से। इसके फ़ायदे लोग आप ये देखें, गैर मुल्कों में लोग जो टेडी बकरियों के हज़ारों सैकड़ों की तादाद में बकरियां उन्होंने रखी हुई हैं, गोट फार्म बनाए हुए हैं और दूध का काम करते हैं और ब्रीडिंग करवाते हैं और बहुत पैसा कमाते हैं इन्हीं बकरियों में से। आप भी सही मैंने मुकम्मल तरीके से गोट फार्मिंग करें, आप सैंपल रखें। अगर आप नहीं करना चाह रहे ना, आप ट्राई के तौर पर 10-12-15 रखें, आप देखें इसमें कितना आपको मुनाफा आ रहा है। वैसे जितना ज़्यादा बकरियां आप रखोगे ना अल्हम्दुलिल्लाह, उतना ज़्यादा आपको मुनाफा आएगा। टेडी बकरी एक वो चीज़ है, जिस टाइम भी आप सेल करो उसी टाइम सेल होंगे और इनके बच्चे सेहतमंद और कद और वज़न बहुत करते हैं माशाल्लाह से। ये माशाल्लाह से नंबर दोबारा बता देता हूँ, 0341-034-1995, इस नंबर पर अभी रابطہ करें और जितना तादाद में आपको बकरियाँ चाहिए इंशाल्लाह आपको साबिर गोट फॉर्म से ये चीज़ें मिल जाएंगी। सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें और अगर 70 बकरी का सौदा करना है ना, 70 बकरी इंशाल्लाह आपको बिल्कुल ही मुनासिब प्राइस में बताऊंगा। और मेरे नंबर पे आप व्हाट्सएप मैसेज करें या कॉल करें मुझे, 0341-034-1995, इस नंबर पे अभी कॉल करें और ये अभी मिल जाएंगे। जो पहले रابطہ करेगा उसको पहले ही मिलेंगे, क्योंकि इस तरह की बहुत ही कम बकरियां मिलती हैं जो बर्बरी है ना माशाल्लाह से, और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रही है रहती हैं बकरियां माशाल्लाह।